الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما زر عثمان ما عمل بعد اليوم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، الحمد للہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے چند دنوں سے ہم اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل بھی مناقب بھی ذکر کر رہے ہیں، اور اسی میں ہماری نجات ہے انشاءاللہ. تو آج جس موضوع پر ہم نے بات کرنی ہے وہ ہے ایمان سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ. جس دن میرے آقا نے، سرکار دو عالم نے اعلان نبوت فرمایا، اس دنوں میں حضرت عثمان کسی باہر کے ملک میں تجارت کے لیے گئے ہوئے تھے، یعنی مکہ مکرمہ میں موجود نہیں تھے. تو حضرت عثمان فرماتے ہیں کہ میں رات کو سویا ہوا تھا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ کوئی کہتا ہے کہ یا عثمان یا عثمان لک الجمال ولک الشان. تو میں حیران ہو گیا، ابھی ان اشعار کا کیا مطلب ہے. بہرحال وہ کہتا ہے کہ میں نے خواب تھا، خواب سمجھ کے چھوڑ دیا. کیونکہ یاد رکھیں کہ خواب جو ہے نا، اس کے بارے میں اچھی طرح مسئلہ سمجھ رہے ہیں کہ ایک تو انبیاء کا خواب ہے کہ کوئی نبی خواب دیکھتا ہے، وہ تو ایسے ہوتا ہے جیسے اللہ کا وحی ہو، اور ایک یہ ہے کہ صالح آدمی ہے، اس نے خواب دیکھا ہے.
اور رات کے بھی آخری حصے میں اس نے اس خواب کو دیکھا ہے، اور بات بھی مبارک ہے، ایسے خواب کو سچا سمجھیں اور اس کو ظاہر کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو ڈرانے قسم کے خواب آتے ہیں، تو یہ شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ اگر ایسا کوئی خواب آئے تو تین دفعہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم پڑھ کے بائیں طرف تھوک دیں، اور کسی کو بتائیں نہیں تو انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا، کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اپنے سفر سے واپس تشریف لے آئے اور مکہ مکرمہ میں پہنچے تو ان کی ملاقات اتفاق سے سب سے پہلے سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے ہوئی۔ سیدنا ابو بکر نے ان کو دعوت دی اسلام کی کہ عثمان تم اسلام قبول کر لو، یہ ایک سچا دین ہے، سچا نبی ہے، سچی بات ہے۔ ابھی یہ باتیں کر رہے تھے کہ حضور بھی تشریف لے آئے۔ حضور پاک نے بھی حضرت عثمان کو دعوت اسلام دی تو حضرت عثمان کہتے ہیں کہ جب حضور نے مجھے دعوت دی تو وہ بات بالکل میرے دل میں اتر گئی، تو میں نے فوراً کہا کہ مجھے کلمہ پڑھائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کلمہ پڑھا دیا، اور اسلام لانے کے بعد حضرت عثمان کو بھی بڑی سختیاں برداشت کرنی پڑی۔ آپ کے چچا تھے حکم ابن العاص، وہ دھوپ میں ان کو باندھ کے ڈال دیتے تھے، نہ پانی دیتے تھے نہ کھانا دیتے تھے، حضرت عثمان وہیں تڑپتے رہتے تھے، اور کہیں کبھی کبھی ان کو چٹائی میں یوں گول لپیٹ کے باندھ کے دھواں دیتے تھے نعوذ باللہ، جیسے سانس رک جاتی تھی۔ یہ ساری تکلیفیں برداشت ہوتی رہیں۔ انہی دنوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی بیٹی کے نکاح کے لیے سوچ رہے تھے، بی بی رقیہ کے لیے، تو خیال آیا کہ کیوں نہ عثمان سے نکاح کر دیا جائے۔ تو حضرت عثمان سے بی بی رقیہ کا نکاح ہوا، اور کچھ لوگ مکے والوں کے مظالم سے تنگ آ کر حبشہ کے لیے تیار ہوئے، تو حضرت عثمان بھی اپنی بیوی کو لے کر، 12 آدمی تھے کل ہجرت کرنے والے، حبشہ کا بادشاہ عیسائی تھا لیکن تھا انصاف والا، ظلم نہیں کرتا تھا کسی پہ، یہ 12 آدمیوں کا قافلہ روانہ ہوا۔ حضور پاک نے فرمایا کہ دیکھو، یا تو حضرت لوط علیہ السلام اپنے اہل کے ساتھ ہجرت کی تھی، یا آج عثمان اپنی بیوی کے ساتھ ہجرت کر رہا ہے۔ وہاں تشریف لے گئے، کافی بڑے آرام سے سکون سے حبشہ میں رہے، کیونکہ وہ بادشاہ کسی کو چھیڑتا نہیں تھا اور کسی پہ ظلم بھی نہیں کرتا تھا۔ اسی اثنا میں کسی نے آ کے خبر اڑائی کہ مکے کے حالات بدل گئے ہیں، مشرکین مکہ مسلمان ہو گئے ہیں۔ اصل وہ یہ تھا کہ حضور پاک سورۃ نجم پڑھ رہے تھے، تو جب سجدہ آیا تو مشرکین بھی سجدے میں گر گئے، لوگوں نے سمجھا کہ مسلمان ہو گئے ہیں، حالانکہ وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ وہ کہتے ہم واپس مکے کے لیے چل پڑے، جب مکے میں پہنچے تو پتہ لگا کہ کوئی مسلمان نہیں ہوا، بلکہ ان لوگوں نے تو ہم پر مظالم کی اور انتہا کر دی۔ پھر دوبارہ قافلہ تیار ہوا حبشے کے لیے، 100 آدمی کا، تو اس میں بھی حضرت عثمان اپنی بیوی کے ساتھ وہ بھی روانہ ہو گئے۔ اسی لیے علماء کرام نے لکھا ہے
کہ یہ لقب حضرت عثمان کے لیے ہے کہ ذل ہجرتین، کہ آپ نے دو ہجرتیں کی، ایک پہلے حبشے کی طرف کی پھر دوبارہ حبشے کی طرف کی، اور بعض کہتے ہیں کہ ایک ہجرت حبشے کی طرف کی اور ایک مدینہ شریف کی طرف کی، تو بہرحال ذل ہجرتین کا لقب بھی آپ کو ملا ہے، اور اسی طرح ذل بشارتین کا لقب بھی آپ کو ملا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بیر الامہ جو تھا بالکل حرم شریف جہاں اب حرم ہے نا بالکل اسی کے قریب تھا، ایک یہودی اس کا مالک تھا، یہودی بدبخت جو ہے وہ مسلمانوں کو پانی نہیں دیتا تھا پیسے لیتا تھا، اب غریب مسلمان کہاں سے پانی پینے کے پانی کے بھی پیسے دیں، بڑے پریشان تھے، حضور نے فرمایا کہ کوئی ہے جو اس سے یہ کنواں خرید کر کے مسلمانوں کے لیے وقف کر دے میں اس کو جنت کی بشارت دیتا ہوں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ گئے اور اس یہودی سے بات کی اور 20,000 درہم میں وہ کنواں خریدا، خرید کر کے کاغذات لکھوا کے وہ کاغذات لے کے حضور کی خدمت میں آئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الحمدللہ میں نے 20,000 درہم میں یہ بیر رومہ خریدا ہے اور میں وقف کرتا ہوں مدینہ کے مسلمانوں پر، حضور نے فرمایا بشرہ بالجنہ، اللہ تمہیں جنت نصیب کریں گے تو میں مبارکباد دیتا ہوں بشارت دیتا ہوں، تو یہ بشارت جو ہے یہ بھی آپ کو ملی جنت کے لیے، اسی اثنا میں جیسے جیسے اسلام بڑھتا گیا تو مسجد نبوی جو ہے نا وہ تنگ پڑ گئی، حضور نے فرمایا کہ مسجد نبوی کے ساتھ جو زمین ہے اگر کوئی اہل خیر خرید کر کے دے دے تو اس کو جنت کی میں بشارت دیتا ہوں، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کے وہ زمین کا ٹکڑا جو تھا بالکل ملحق 10,000 درہم میں خریدا اور کاغذات لے کے حضور کی خدمت میں پیش کیے کہ جی میں نے مسجد پہ وقف کی ہے، تو آپ نے فرمایا لقب جنہ، میں تمہیں بشارت دیتا ہوں جنت کی، تو آپ جیسے ذل ہجرتین تھے اسی طرح ذل بشارتین بھی تھے کہ آپ کو بشارتیں بھی دو دفعہ ملی، اللہ کی شان یہ ہے کہ جب جنگ بدر ہو رہی تھی اس میں حضرت عثمان شریک نہیں ہوئے چونکہ آپ کی بیوی جو تھی بیوی رقیہ اس کو چیچک نے پکڑ لیا تھا، تو حضور نے فرمایا کہ تم ایسا کرو کہ تم اپنی بیوی کی رقیہ کی خدمت کے لیے رہ جاؤ لیکن میں تمہیں بدر کا جو بھی حصہ ہوگا تمہیں بھی دوں گا، تو حضرت عثمان نہ گئے، اتفاق ہے کہ جب فتح بھی ہو گئی واپس آئے، جس دن حضور واپس آئے اسی دن بی رقیہ بھی فوت ہو گئی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک بدری صحابی کو حصہ ملا تھا اتنا حصہ آپ نے حضرت عثمان کو بھی دے دیا، اور بی رقیہ کی وفات کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی اداس اور پریشان رہنے لگے، حضور پاک سمجھ گئے کہ چونکہ اب اس کی بیوی فوت ہو گئی ہے تو سب سے بڑا ساتھی تو بیوی ہوتا ہے، اگر وہ صالحہ ہو اللہ سے ڈرنے والی ہو تو اس سے اچھا دوست کون ہو سکتا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی ام کلثوم کا نکاح بھی کر دیا حضرت عثمان کے ساتھ، اس لیے آپ کا لقب بنا ذوالنورین کہ ایک نبی کی دو لڑکیاں ایک گھر میں جائیں یہ صرف حضرت عثمان کے حق میں ہے اور کسی نبی کے زمانے میں ایسا نہیں ہوا، تو اس لیے آپ ذوالحجرتین بھی بنے اور اسی طریقے سے آپ جو ہے ذوالنورین بھی کہلائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
ایک دن صحابہ نے کہا حضور آپ نے دوسری لڑکی بھی حضرت عثمان کو دی ہے، اگر آپ کی تیسری ہوتی، فرمایا میری 40 لڑکیاں ہوتی ہیں پھر بھی میں عثمان کو دیتا، اتنے عثمان پہ خوش تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضہ ہو. تو یہ سارے مقامات جو تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملے. ایک دن سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے مسجد میں، اور بات ہو رہی تھی سیدہ فاطمہ کے نکاح کی. سیدہ فاطمہ الزہرا کے لیے بڑے بڑے صحابہ نے رشتے مانگے، لیکن کسی کو بھی حضور نے اقرار نہیں کیا. پھر اللہ کے حکم کے مطابق حضور نے حضرت علی کو بی بی فاطمہ کا رشتہ دیا، اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ میری لڑکیوں کے رشتے ہوں یا میرے بیویوں کے رشتے ہوں، اللہ کے حکم کے بغیر ہم نہیں کرتے. حضرت نے پوچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہ تمہارے پاس کچھ پیسے ہیں مہر وغیرہ دینے کے لیے؟ انہوں نے کہا حضور ایک میرے پاس اونٹ ہے اور ایک زرہ ہے پہننے کی جنگ میں. فرمایا اچھا ایسا کرو کہ اونٹ تو تم رہنے دو اپنے لیے، اور زرہ جو ہے وہ بیچ دو، اس کے جو پیسے ملے وہ بی بی فاطمہ کو مہر میں دے دو. حضرت عثمان زرہ لے کے بیچنے کے لیے چلے، حضرت علی چلے تو حضرت عثمان بھی پیچھے پیچھے چل پڑے. وہ جب منڈی میں گئے تو انہوں نے اعلان کیا ابھی یہ زرہ ہے اور میں یہ 480 درہم میں بیچوں گا. حضرت عثمان نے پیچھے سے آپ کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کہا علی میں نے خریدی، یہ لو 480 درہم. تو 480 درہم دے کر وہ زرہ جو تھی حضرت عثمان نے خرید لی، اور جب جانے لگے تو پھر حضرت عثمان نے دوبارہ بلایا، کہا کہ علی بات سنو، وہ پیسے میں نے دیے تھے آپ کو، زیرہ میں نے خریدی تھی، اب یہ زیرہ میری طرف سے تمہاری شادی کا ہدیہ ہے. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے خوش ہوئے اور آ کے حضور کو بتایا. حضور بھی بڑے خوش ہوئے کہ اس نے یعنی 480 درہم بھی دے دیے اور زیرہ بھی واپس کر دیا، اور بڑے طریقے سے کہ اللہ حضرت علی نہیں لیں گے، کہ بھائی حضرت علی بھی تو بڑے خوددار آدمی تھے، کیسے سائل بنیں گے. تو یہ سارے مقامات جو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عثمان کو نصیب فرمائے تھے. اسی طرح سے جب حضور واپس آئے اور تبوک کے لیے آپ نے چڑھائی کا ارادہ کیا، چونکہ آپ کو خبر ملی تھی کہ بادشاہ روم نے 100,000 فوج جمع کر لی ہے اور اس کا ارادہ ہے مدینہ منورہ پہ حملہ کرنے کا، حضور نے صحابہ کو بلایا کہ اکٹھے ہو جاؤ اور تیار ہو جاؤ، کوئی مدینے پہ حملہ کرے ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے، ہم باہر جا کے اس کو کیوں نہ روکیں، یعنی جب لڑائی بھی ہو تو مدینے میں تو نہ ہو، مدینے پاک سے باہر ہو. اب حضور پاک نے چندے کے لیے کہا، اسی لیے اس جنگ کو جیش الاسرا کہتے ہیں، ابھی تنگ دستی والا لشکر، کہ کچھ بھی نہیں تھا صحابہ کے پاس، فصل بھی نہیں تھے، کھجوریں بھی نہیں تھیں. اب حضور نے چندے کا حکم دیا تو یہ وہی موقع ہے جب حضرت عمر نے اپنا آدھا مال لا کے حضور کے قدموں میں رکھ دیا. حضور نے پوچھا عمر کیا لائے ہو؟ انہوں نے کہا حضور میرے پاس جو کچھ بھی تھا میں نے تقسیم کر دیا، آدھا آپ کے لیے لے آیا ہوں اور آدھا میں نے اپنے گھر کے لیے رکھا ہے. آپ نے حضرت ابو بکر سے پوچھا کہ ابو بکر تم کیا لائے ہو؟ انہوں نے کہا ترکت اسم اللہ و رسولہ، میں نے اللہ اللہ کے رسول کا نام گھر میں چھوڑا ہے، باقی سب کچھ لے آیا ہوں، اب میرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. حضور بڑے خوش ہوئے. حضور نے فرمایا اچھا عثمان تم کیا دیتے ہو اس جنگ کے لیے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ میں 100 اونٹ جو ہے یعنی بما ساز و سامان کے دوں گا. اور نہیں اور بڑھاؤ.
اچھا حضور میں 200 اونٹ دوں گا، اللہ نے حضرت اور بڑھاؤ، تمہیں اللہ نے بہت کچھ دیا ہے. تو حضرت عثمان نے کہا حضور میں 300 اونٹ دوں گا اور 100 گھوڑا دوں گا اور 1000 درہم جو 5.5 کلو سونا بنتا ہے وہ حضرت کی خدمت میں پیش کیا، اور وہ پیسے آگے ڈھیر کر دیے درہم دینار جو تھے حضور پاک نے اپنے دامن میں لیے ہوئے تھے، اور ایسے خوش خوش ہو کے ہلا بھی رہے تھے اور کہہ بھی رہے تھے کہ عثمان تمہیں مبارک ہو. ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم، ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم. عثمان کو اب کوئی عمل بھی نقصان نہیں پہنچائے گا کہ اللہ کے ہاں اس کو اتنی قبولیت حاصل ہو گئی ہے. تو یہ سارے فضائل جو تھے وہ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارضا ہو گئے تھے. اور جو آیت ہم نے تلاوت کی تھی ابتدا میں جس کا ذکر آیا ہے وہ بھی حضرت عثمان کے بارے میں، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے آئے، اب عمرے کے ارادے سے آئے، جانور بھی ساتھ ہیں، صحابہ بھی ساتھ ہیں، احرام باندھے ہوئے ہیں، کوئی ہتھیار نہیں ہے، لیکن کافروں نے روک دیا. حضور پاک نے کہا چلو راستہ تھوڑا بدل لو، ہم اور راستے سے نیچے سے حرم کے قریب پہنچ جائیں. تو یہ مقام حدیبیہ جو ہے مکہ اور جدہ کے درمیان میں، یہ مقام حدیبیہ یہیں آ کر حضور کی اونٹنی بیٹھ گئی. صحابہ نے بڑا زور لگایا، حل حل چلو چلو چلو، آپ نے کہا بھائی یہ نہیں چلے گی. حبسہا حابس الفیل، میری اونٹنی کو بھی اسی نے روکا ہے جس نے ہاتھیوں کو روکا تھا، یعنی اٹھے گی. تو حضور بھی اتر پڑے اور وہیں بیٹھ گئے. جب سارا لشکر اتر گیا تو اس کے بعد سارے صحابہ جو ہیں وہ بڑے پریشان کہ نہ تو پینے کے لیے پانی ہے، نہ وضو کے لیے ہے، نہ نماز کے لیے ہے، اور اتنی جلدی کنواں بھی نہیں مارا جا سکتا، یہ پتھریلی زمینیں ہیں، کچی زمینیں تو نہیں ہیں کہ جلدی 1-2 فٹ میں پانی نکل آئے. حضور کے سامنے ایک اتنا بڑا پیالہ رکھا ہوا تھا، اس میں حضور نے اپنا ہاتھ دبویا ہوا تھا. جب صحابہ نے کہا، حضور نے دعا کی، تو صحابہ کہتے ہیں کہ آپ کی پانچوں انگلیوں سے ایسے چشمے پھوٹ پڑے، چشمے جاری ہو گئے پانی کے، اور سب نے پانی پی بھی لیا اور بھر بھی لیا، برتن بھی بھر لیے. تو کسی نے پوچھا کہ آپ کتنے تھے؟ انہوں نے کہا یار اگر 1 لاکھ بھی ہوتے تو پانی ختم نہ ہوتا، لیکن تھے ہم 1500، 1500 صحابہ تھے، سب نے وہ پانی لے لیا. اور آخر میں آپ نے ایک تیر بھی دیا، آپ نے کہا یہ یہاں جو بھی کنواں ہے نا چھوٹا موٹا سا، اس میں جا کے یہ تیر لگا دو. وہ تیر انہوں نے جا کے گاڑ دیا تو بالکل بلزور چشمہ پھوٹ پڑا، تو وہاں سے بھی صحابہ کو پانی ملا. اب کافروں نے کہا جی گزارش یہ ہے کہ آپ کسی بھی حالت میں عمرہ نہیں کر سکتے. حضور نے فرمایا اللہ کے بندو، میں جنگ کرنے نہیں آیا، ہم نے احرام باندھے ہوئے ہیں، قربانی کے جانور ہمارے ساتھ ہیں، کوئی اسلحہ ہمارے پاس نہیں ہے، ہم کوئی لڑنے آئے ہیں، ہمیں صرف 1 دن کی مہلت دے دو، ہم طواف کر لیں، عمرہ کر لیں، اور اس کے بعد ہم واپس چلے جائیں گے. انہوں نے کہا جی نہیں، ہماری توہین ہے کہ آپ ہماری اجازت کے بغیر کیوں آئے ہیں، بھائی اللہ کا حرم ہے اس میں آپ کی اجازت کا کیا مطلب. انہوں نے کہا کہ جی نہیں ہم اجازت نہیں دیتے. اب مشورہ ہوا، حضور نے حضرت عمر کو بلایا رضی اللہ عنہ اور کہا کہ عمر تم جاؤ اور مکے والوں کو سمجھاؤ، چونکہ تمہارا روب ہے، دبدبا ہے، ہو سکتا ہے تمہاری بات سمجھ جائے. اس نے کہا حضور بات یہ ہے کہ میں تو حاضر ہوں، لیکن میرے جانے سے کام کچھ بگڑ جائے گا، بنے گا نہیں. حضور نے فرمایا وہ کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں نے تو ہر موقع پر کافروں کو قتل کرنے کا حکم دیا ہے، تو میری بات کون مانے گا؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی مسئلے کا حل نکل آئے تو پھر ایک شخص ہے حضرت عثمان، اس کو بھیجے، اس کے ہر سردار پر احسان ہے، ہر گھر پہ احسان ہے، ہو سکتا ہے وہ اس کا ادب کریں، حیا کر جائے. حضور نے حضرت عثمان کو بھیجا، حضرت عثمان اسی احرام کی حالت میں مکہ تشریف لے آئے، سارے سردار مکہ کے اکٹھے ہو گئے، انہوں نے بڑا استقبال کیا، بڑی محبت کی، اور انہوں نے کہا کہ عثمان ایسا کرو
تم پہلے طواف کر لو بعد میں. انہوں نے کہا میں کیسے طواف کر سکتا ہوں جب تک میرا نبی طواف نہ کرے. کئی بات حکومت میں عجیب بات ہے کہ میں طواف کر لوں, میں کیسے طواف کر لوں. انہوں نے کہا پھر تمہاری مرضی, تم بھی نہیں کرتے تو نہ کرو. انہوں نے کہا اجازت دے دو, مہربانی کرو. انہوں نے کہا نہیں, ہم اجازت نہیں دے سکتے. اور اسی دور میں اللہ کی شان یہ ہے کہ اسی دور میں خبر اڑا دی گئی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافروں نے شہید کر دیا. جب یہ خبر اڑی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جوش میں آ گئے اور آپ نے صحابہ کو بلایا اور آپ اس درخت کے نیچے بیٹھے جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں بھی کیا کہ لقد رضی اللہ عن لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة وعلم ما في قلوبهم وأثابهم فتحا قريبا. اللہ نے قرآن نازل کر دیا اور اس درخت کا ذکر بھی قرآن میں آیا جس کے نیچے بیٹھ کے حضور نے حضرت عثمان کے لیے بیعت لی. آپ نے صحابہ کو بلایا فرمایا بایعونی, آؤ بیعت کرو, اور بیعت بھی علی الموت کہ ہم یا شہید ہو جائیں گے یا عثمان کا بدلہ لیں گے. یہ سارا دور چل رہا تھا بیعت کا تو حضرت عثمان کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ میرا دل کہتا ہے کہ عثمان شہید نہیں ہوئے, زندہ ہیں, اور اگر عثمان زندہ ہوا تو اس ثواب سے وہ محروم نہ رہ جائے جس کے لیے اللہ نے قرآن نازل کیا ہے. تو آپ نے فرمایا دیکھو ہذہ یدی وہذا ید عثمان, یہ میرا ہاتھ ہے یہ عثمان کا ہاتھ ہے, اس کی طرف سے میں بیعت کرتا ہوں. تو صحابہ کہتے ہیں ہم حیران ہو گئے کہ اپنے ہاتھ کو حضور نے عثمان کا ہاتھ قرار دیا, اس سے بڑی شان یا عظمت اور کیا ہو سکتی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت کی لیکن کافروں نے منع کیا اور مجبور ہو کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کر لیا کہ بھئی اب ان کے ساتھ کوئی صلح کا مسئلہ ہو سکتا ہے تو کریں گے. زندگی رہی انشاءاللہ تو بات باقی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.